बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आप लोगों को लूत अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाऊंगी। वो बस्ती जहाँ नेमतों के बारिश होते थे, एक ऐसा शहर जो खुशियों के साथ आबाद किया गया था। वहाँ बसने वाले कौम को दौलत, आराम और हर तरह की नेमत से माला माल कर दिया गया था। जमीन उपजाऊ थी, आसमान मेहरबान था और जिंदगी आसान, लेकिन उसे धरती पर गुनाह पैदे के पीछे नहीं, खुलेआम सांसें किए जाते थे। उनका जुर्म ऐसा था जैसा इंसानी इतिहास में पहले कभी देखा ही नहीं था। एक ऐसा अमल जो फितरत के खिलाफ था और जिसके मिसाल पहले कहीं दर्ज नहीं थी। नसीहतें की गई, समझाया गया, मगर उन्होंने सच को ठुकरा दिया। जब हद पार हो गई तो फिर आसमान का फैसला उतर आया और फिर एक ऐसा लम्हा आया जिसने सब कुछ बदल दिया। जमीन कांपी, आसमान गरजा और देखते ही देखते पूरी बस्ती को जड़ से उठाकर उलट दिया गया। वो शहर जो कभी दौलत और ताकत की मिसाल था, आज सिर्फ इबरत बन के रह गया क़यामत के लिए। दुनिया के नक्शे पर दो शहर अपने शान और शौकत की वजह से बहुत मशहूर थे, सादुम और गमोरा। इनमें से सादुम ऐसा शहर था जहाँ जमीन खुद नेमतों से भरी हुई थी। धरती से मीठे पानी के चश्मे फूटते थे और चारों तरफ हरे भरे बाग थे। खजूर के दरख्त फलों से झुके रहते थे। फसलें इतने शानदार थे कि लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था कि ये धरती उनसे नाराज भी हो सकती है। पानी में मिठास थी, हवा में ठंडक थी, लेकिन अफसोस उनके दिल उस जमीन के मिठास के उलट सख्त होते जा रहे थे। धीरे धीरे उनकी फितरत बदलने लगी। पहले छोटे गुनाह हुए, फिर वही गुनाह उनकी पहचान बन गई। तुम्हारी मुस्कुराहट बहुत खूबसूरत है, फिर सरदार मुस्कुरा कर बोलेंगे नया रास्ता है, इसमें मजा है। और फिर लोगों में यह शौक, आदत और रवैया बन गया। गुनाह अब से फैल नहीं रहा, तहजीब के रंग में ढल गया। जहाँ लोग रात के अंधेरों से निकलकर खुले बैठकों में ऐलानिया फैसले करते और अल्लाह के बताए हुए अहकामों को बहस में उड़ा देते। दूर एक शहर बाबुल में अल्लाह के नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनके भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाते रहे। फिर अल्लाह के हुक्म से यह हिजरत कर गए। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम वो पहले इंसान थे जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए थे। मतलब यह दोनों सिर्फ रिश्ते से नहीं, दिन के सफ़र से भी जुड़े हुए थे। कुरान कहता है कि और हम उनको और लूत अलैहिस्सलाम को उस ज़मीन की तरफ बेचा कर ले गए जिसमें हमने सारी दुनिया के लिए बरकत रखी है। इसमें मुराद शाम का इलाका था, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम और लूत अलैहिस्सलाम के रहनुमाई में शाम के कदीम शहरों में आई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुद एक शहर में रुक गए और लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक और बस्ती की तरफ भेज दिया जिसका नाम था सादुम, जहाँ इन्हें नबी बनाकर लोगों की हिदायत के लिए मुकर्रर कर दिया। जब आप उस शहर में दाखिल हुए तो रोशनी और रंगों से भरी दुनिया के बीच उनके कलम में अजीब से कपकपी उतरी। आंखों के आगे तिजारत के कारवां, ऊंचे मकान, बाजारों में अंबर और रेशम की खुशबू, खेतों में लहराती हरियाली, सब कुछ अल्लाह के नेमतों की गवाही दे रहा था। मगर जैसे जैसे आप लोगों के बीच चले, उनके चेहरे से मुस्कुराहट आहिस्ता आहिस्ता मिटने लगी, क्योंकि आप जो देख रहे थे वो एक नबी के लिए सिर्फ दुख का मंजर नहीं, कल हिला देने वाली सच्चाई थे। यह वो लोग थे जिन्होंने अल्लाह की दी हुई फितरत को छोड़कर अपने ख्वाहिशों को अपना माबूद बना लिया था। मर्द औरतों से दूर होकर मर्दों में ही मायल हो गए थे। ऐसा गुनाह जो इंसानी तारीख में कभी इससे पहले नहीं हुआ था। कुरान के मुताबिक यह लोग इस बुराई को सिर्फ छुप कर नहीं, खुले आम अंजाम देते थे। उनके मजलिसों में बहराए, गलियों में फहासे, दरवाज़ा बंद करो और शराब लाओ और रास्तों पर मुसाफिरों के साथ बदसलूकी एक मामूल बन चुका था। लगता है यह अकेला है, चलो उसके मेहनत का फल हम न लेते। सदुम में कानून हमारा है, यह सामान हमें दे, इससे मैं तुम सबको रात में दावत दूंगा। जिस शहर को अल्लाह ने अमन, रिज़्क़ और खूबसूरती दी थी, जरा सोचो उसी सरजमीन लोग सड़कों पर बैठकर आने जाने वालों को परेशान करते। खुदा का वास्ता मुझे आज़ाद कर दो, उनका माल लूट लेते, उनके साथ नामुनासिब मांगल रखते हैं
اور ان حرکتوں پر فخر محسوس کرتے تھے۔ نعمتوں کی وادی اب گناہوں کا میدان بن چکی تھی۔ ایک دن حضرت لوط علیہ السلام اس قوم کے پاس آئے اور ان سے کہا، میری قوم اللہ سے ڈرو، میں تم تک وہ پیغام لایا ہوں جس میں تمہاری بھلائی ہے۔ قوم کے جوان ہنستے ہوئے بولے، بھلائی ہماری شہر کے گلیوں میں بہتی ہے، ہم نے کسی نبی سے نہیں مانگی۔ لوط علیہ السلام نے کہا، قوم کے عروج ایمان سے ہوتے ہیں، دیواروں کی بلندی سے نہیں۔ سردار غصے میں بولے، دیواروں کی بلندی ہم نے اپنے ہاتھ سے بنائی ہے، ایمان کون سی چیز ہوتی ہے؟ لوط علیہ السلام نے نرم لہجے میں کہا، جہاں انسانی فطرت خود روٹ دی جائے وہاں سالوں کی عمر بھی کم ہو جاتی ہے۔ قوم نے طعنہ مار کر کہا، لے آؤ وہ عذاب جس سے ڈراتے ہو۔ انہیں لگتا تھا کہ اللہ کی بات صرف ایک گفتگو ہے، مگر انہیں کیا پتا کہ اللہ کی بات فیصلہ ہوتی ہے، ایک دن نہیں، ایک مہینے نہیں، پورا ایک دور نسلوں سے گزرنے والا عرصہ۔ لوط علیہ السلام انہیں گلیوں، انہیں بازاروں اور انہیں لوگوں کے بیچ کھڑے ہو کر ہر روز ایک ہی صدا بلند کرتے رہے، اللہ سے ڈرو، یہ عمل فطرت کے خلاف ہے، اس راستے کو چھوڑ دو، اللہ کی رحمت کی طرف لوٹ آؤ۔ مگر جواب میں وہی چہرے، وہی طنز، وہی گھمنڈ، اور کہتے ہیں جس میں ہمارا ہے، اس پہ ہمارا اختیار ہے، ہمیں کوئی نہیں روک سکتا۔ حضرت لوط علیہ السلام کے لیے یہ سب دیکھنا ذہنی اذیت اور روحانی بوجھ بن گیا تھا۔ آخر کار آپ کے قلم میں وہی بے بسی اتری جو ہر نبی کے امتحان کا سب سے بھاری لمحہ ہوتا ہے۔ آپ نے اپنے رب کی طرف رجوع کیا اور دعا کے لیے دامن پھیلایا، اے میرے رب، اس فاسدہ قوم کے خلاف میری مدد فرما۔ اور یہاں سے اللہ کے فیصلے کی ہوا چل پڑی۔ ایک روز اللہ کے فرشتے انسانی صورت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس مہمان بن کر آئے۔ آپ علیہ السلام نے انہیں دیکھ کر عزت اور مسکراہٹ کے ساتھ استقبال کیا۔ آپ نے فوراً اپنے روایتی مہمان نوازی دکھاتے ہوئے فرمایا، تھوڑی دیر رکے، میں آپ کے لیے کچھ حاضر کرتا ہوں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دسترخوان پیش کیا، مگر انہوں نے دیکھا کہ مہمان ہاتھ آگے نہیں بڑھا رہے اور کھانے کو چھو بھی نہیں رہے ہیں۔ آپ کے چہرے پر فکر کی لکیریں ابھر آئیں۔ فرشتے سمجھ گئے کہ خلیل اللہ کے قلب میں سوال اٹھ چکا ہے۔ تب انہوں نے فرمایا، گھبرائیں نہیں، ہم اللہ کے فرشتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ علیہ السلام کو ایک بیٹے کی خوشخبری دی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام کے پیدا ہونے کی بشارت۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا دل خوش ہو گیا اور شکر کی مسکراہٹ لوٹ آئی۔ خوش خبری کے بعد فرشتوں نے اگلا فیصلہ بھی سنایا، ہم اب ایک ایسی بستی کی طرف جا رہے ہیں جو حد سے زیادہ فساد اور بے حیائی میں ڈوب چکے ہیں، وہاں ایک نبی تشریف فرما ہے، حضرت لوط علیہ السلام، اور ہم ان کے قوم کو تباہ کرنے بھیجے گئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جو رحم اور شفقت کا سمندر تھے، آپ نے فرشتوں سے سفارش کی، شاید کوئی راستہ ہدایت کا ابھی بھی باقی ہو، لیکن اللہ کا فیصلہ آسمان میں لکھا جا چکا تھا، ہدایت کی مہلت پوری ہو چکی تھی، اور فرشتے وہاں سے نکل پڑے۔ وہ حضرت لوط علیہ السلام کے گھر انسانی شکل میں مہمان بن کر گئے۔ جیسے ہی شہر میں خبر پھیلی کہ لوط علیہ السلام کے گھر مہمان آئے ہیں، لوگ دوڑتے ہوئے آئے، گھر دروازوں پر آوازوں کے تیزاب برسنے لگے، جوان بولے، دروازہ کھولو، مہمانوں کا استقبال ہم خود کریں گے۔ حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں بہت صاف الفاظ میں روکا، نصیحت کی اور اللہ کا خوف یاد دلایا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہاں سے چلے جاؤ اور میرے مہمانوں کو تنگ مت کرو۔ قوم نے چیخ کر کہا، ہمیں تمہاری نصیحت میں کوئی دلچسپی نہیں، ان مہمانوں کو باہر بھیجو۔ اور پھر فرشتوں نے اپنی اصلی شکل ظاہر کر دی۔ انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا، گھبرائیے مت، ہم اللہ کے فرشتے ہیں، یہ لوگ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ آپ اپنی بیوی کو چھوڑ کر اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے اندھیرے میں یہاں سے نکل جائیے اور پیچھے مڑ کر بالکل مت دیکھنا، کیونکہ صبح ہوتے ہی ہم اس قوم کو تباہ کر دیں گے۔ یعنی جس سرزمین سے رحمت والے نکل گئے وہیں سے عذاب کا پہلا سر بلند ہوا، اور پھر اب اللہ کو حکم آیا، زمین لرزنے لگے، گھر پلٹنے لگے،
اور آسمان سے نشاندار پتھر گرنے لگے۔ ہر پتھر اپنا پتہ، اپنا نشانہ، اپنا مجرم لے کر آیا تھا۔ کچھ روایتوں کے مطابق اللہ نے اس بستی کو زمین کے سینے سے اوپر اٹھا دیا۔ ہر طرف پتھر برس رہے تھے، نہ محلوں کی اونچی چھتیں ان کو بچا سکیں، نہ سردار کی طاقت کام آئی، نہ لوگوں کے مال کام آئے۔ لوگ چیخ رہے تھے، بھاگ رہے تھے، اور ان کے سارے گھمنڈ اور گناہ ہر پتھر کے ساتھ زمین کے نیچے دھس رہے تھے۔ اور پھر وہ لمحہ آیا جب اللہ نے پورے شہر کو پلٹ دیا۔ ہر راستہ، ہر گلی، ہر مکان الٹ گیا۔ ہر راستہ، ہر گلی، ہر مکان الٹ گیا۔ شہروں کے نام مٹ گئے، راستے مٹ گئے، اور لوگ بھی مٹ گئے، مگر واقعہ نہیں مٹا، کیونکہ اللہ کو اسے عبرت بنانا تھا۔ اگر آپ کو یہ واقعہ سمجھ آیا تو کمنٹس میں لکھو کہ آپ کو قوم لوط سے کیا سبق ملا۔ ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے۔